कोई मसला नहीं। अच्छा ये السلام، کیا حال ہے بیٹا؟ ٹھیک ہو نا؟ مبارک ہو بیٹا سب کا، سب کا پاس کیا ایسا اس کو چھوڑ کے، کس کو؟ اس کو جوان تو ایک نمبر سے فیل ہو گیا سر، یہ ایک نمبر، یہ آپ آپ کا پاس ہو گیا، بس آپ نے کمال کی، میں اس کو بہت ڈانٹتا تھا۔ ये ढके दो, वो करे।